بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں آج آپ سے ایک انتہائی نازک احساس موضوع پر بات کرنے جا رہا ہوں۔ اس سے پہلے تھوڑا آپ کو انٹروڈکشن دوں۔ جہاں آپ کھڑا ہوں پیچھے میرے یہ دیکھیں درہ نیلم ہے، یہ جس کا بل پاربر ہے، اس سے تراس کرتے ہوئے ہم نیکسٹ یہ ریسٹ ہاؤس ہے۔ اس ریسٹ ہاؤس میں میں ٹھہرا، اس ریسٹ ہاؤس کے ساتھ ہی کچن ہے اور اس مقام کا نام ہے تاؤ گھاٹ۔ انتہائی پرکشش پرخلا ماحول ہے اور یہ درہ جو ہے نیلم، اس تھوڑا سا چند میٹر آگے جائیں گے تھوڑے سے اس کو باغ ماریں گے، ایک علاقہ پہاڑی علاقہ پھر یہ ایریا شروع ہو جاتا ہے۔ اس میں وہاں سے نکلتا ہے ہمارا جو وادی نیلم ہے ساری کی ساری، تو اس کے پیچھے آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ میرے پیچھے تھوڑا سا چیک پوسٹ ہے جہاں آرمی کے لوگ ان کو سیکیور کر کے بیٹھے ہیں تاکہ ان پہاڑوں کو مومنٹ غیر متعلقہ لوگ نہ چلے جائیں۔ تو میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں جس جنگل میں بھی بیٹھ کے اپنے ملک کے لیے دفاع کے لیے لڑ رہے ہیں۔ بہت ہی پرکشش علاقہ ہے، جب میں نے ان کو دیکھا میرے خون میں جوش مارا، نعرہ آ گیا۔ ان سے جا کے میں ملا، مل کے اپنا انٹروڈکشن کرایا کہ میں بھی ایک بیٹی ریٹائرڈ پرسن ہوں۔ خیر بڑے خوش ہوئے سر بیٹھے۔ اس کے باوجود ایک سپاہی جو کیبن میں تھا وہ چھوڑ کے نہیں آیا، میں پتہ لگا ملا۔ تو نیکسٹ ڈے ہم جب وہ نائٹ اسٹے کرنے کے بعد چلے تو ناشتہ کیا، تو میری انٹریکشن تھی، میں نے سروس گزاری، میں ان کی طرف دیکھ رہا تھا کہ یار یہ دیکھو میرے چھوٹے بچوں کی طرح۔ میرے وطن کے لیے جہاں بیٹھے ہیں اگر ایک ہفتے کی چھٹی بھی لیں تو میرا خیال ہے کہ ان کی چھٹی اگر جس بندے نے حیدرآباد جانا ہے کسی جگہ اور تو میرا خیال ہے وہ ہاتھ لگا کے واپس آتا ہو۔ تو اتنا پرکٹھن مرحلہ یہ روڈ ہے، رستہ ہے، سوچ نہیں سکتے۔ خیر میں نے اپنے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے جب ہم نے جائے موبائل اس سے میں نے کہا یہ ہم جب تین دوست ہیں کیونکہ بھی میرے ساتھی، تو تین کیپ اچھے والے اس ساتھ چاہے دودھ پتی سے اچھے والے بنا کے ان کو میری طرف سے دے کے کھانا کھایا واپس چلے۔ جب وہ کراس کرنے لگے تو میں پھر ان سے ملا، میں اس دوست میرے چھوٹے بچوں کی طرح آپ نے وہ چائے آ رہی اس کو پیسے نہیں دینے اور میری طرف سے بالکل پرسنل ہونے کے ناطے میرا آپ سے اظہار یکجہتی ہے۔ ٹھیک ہے سسٹم میں رہتی بہت کمی بیشی ہو جاتی ہیں، سارے لوگ ایسے ہی نہیں ہوتے، لہذا مجھے آج بھی ابھی بھی یہ لمحہ اسی طرح آپ کے سامنے یاد ہے۔ اس جگہ کے نام ہے توبہ، بہت اچھا مقام، پھر دوبارہ ٹویٹ کر دوں۔ جب کسی کو موقع ملے تو ضرور آئے اور یہ دیکھنے کے قابل ہے۔ وہاں کے مختلف لوگوں سے میرا انٹروڈکشن ہوا، ان سے کچھ پوچھا گیا، بہت سی ایسی باتیں ہیں۔ این ممکن اگر آپ سے میں اظہار کروں تو لوگ کچھ ناراض ہو جائیں گے۔ چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ چلنے سے پہلے ٹھنڈی ہوا ہے یہاں چلتی ہیں، تو میری اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ تک میرا کام ہے اچھی اچھی انفارمیٹیو ویڈیوز پہنچاؤں انشاءاللہ۔ تو ایسا خیال رکھیں، خود خوشی کی طرف نہ جائیں۔ چل اللہ حافظ۔